बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शिराज़ी। नाज़रीन, अब से कुछ देर पहले वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब ने ख़िताब भी किया कौम से, और उन्होंने कहा कि आज के बाद फसादियों और मुल्क के दुश्मनों को मौका नहीं देंगे। और एहतजाज के हवाले से उन्होंने बात करते हुए कहा कि 100 इंडेक्स के 4,000 पॉइंट्स कम हुए। अगर 9 मई के मुजरमों को कड़ी सज़ाएँ अदालतें दे देती तो ये आज दिन ना देखना पड़ता। फिर उन्होंने कहा कि सख्त फैसले करने होंगे कि मुल्क को खुशहाल बनाना है या आए रोज़ धरने करने हैं। नाज़रीन, डेफिनेटली एक दफ़ा ये डिसाइड तो करना है कि मुल्क को चलाना कैसे है। आया जिस तरीके से चलाने की कोशिश की जा रही है इसी तरीके से चलाना है, या मुल्क की बेहतरी के लिए कुछ करना है। और बेहतरी तभी होगी जब टेबल टॉक की जाएगी, मामलात हल किए जाएंगे। आए रोज़ धरनों की कॉल से वाकई में जो एक कहते हैं शेर आया और उसके बाद जब शेर आता है तो फिर उसकी वो वैल्यू नहीं रहती। शायद ये सूरत हाल कहीं तरीके इंसाफ को देखनी ना पड़ जाए मुस्तकबिल में। नाज़रीन, वज़ीर दाखिला साहब की स्टेटमेंट है कि पहले संजगानी जाने पर राज़ी, फिर कहा कि बानी का फ़ैसला नहीं मानते, डी चौक जाना है। तो ये जिन पे कहा जा रहा है कि ये बुशरा बीबी की ये ज़िद थी कि वहीं पे जाना है, डी चौक में जाके करना है, तो क्या अब ये सियासी फ़ैसले बुशरा बीबी लेंगी? क्या वो माजी में कहा जा रहा था कि वो गैर सियासी हैं, घरेलू खातून हैं, तो क्या वो वाकई में सियासत में बाकायदा तौर पर एंट्री ले चुकी हैं? इन सब पे डिस्कशन करेंगे आज के प्रोग्राम में कि तरीके इंसाफ का मुस्तकबिल अब क्या होगा। आपको बताते चले कि हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है डॉक्टर एहसन महमूद साहब हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। PMNN से सुंबल मलिक साहब हैं, बहुत शुक्रिया सुंबल साहब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। और फ़ायज़ा बुखारी हैं, एनालिस्ट हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया फ़ायज़ा आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो सुंबल साहबा से जान लेते हैं। सुंबल साहबा, हुकूमत का नेक्स्ट प्लान क्या है? व्हाट्स नेक्स्ट, क्या करना है अब आपने? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने सामने जो सारा जो आवाज़ नहीं आ रही सुंबल साहबा की। आइए, अब आइए मेरी आवाज़ आपको? जी, अब आइए। जी जी। सबसे पहले शुक्रिया कि आपने अपने प्रोग्राम में तो कल सारा दिन जो सिनेरियो चल जिससे संडे तक जो भी प्लान रही है और पाकिस्तान के खिलाफ एक जारहाना पॉलिसी को लेके वो निकली। अल्हम्दुलिल्लाह हमने उनको इसमें कामयाब नहीं होने दिया और इसका डट के मुकाबला किया, क्योंकि पाकिस्तान को आगे लेके जाना है। पाकिस्तान अब धरनों की सियासत का मुकम्मिल नहीं है। ये धरनों की सियासत जो है ना, अब छोड़ के पाकिस्तान को आगे लेके जाना है। और इन्हें तभी धरने याद आते हैं जब पाकिस्तान में कुछ ना कुछ तरक्की के हो रहा होता है। आप 2013 से लेके आप 2024 है खत्म होने वाला है। आप देख लें कि 2013 का भी जो धरना था तो चाइना के सदर ने आना था तब ही दिया। अब ये जब लास्ट में जब धरना दिया इस्लामाबाद में, तो तब शंघाई कॉन्फ्रेंस थी। और अब जब धरना दिए तो पहला रूस के सदर, उनका 68 मेंबर्स का वफद आया हुआ था। तो PTI को तब ही धरना देना क्यों याद आता है जब पाकिस्तान की स्टेबिलिटी के लिए, बेहतरी के लिए कुछ ना कुछ किया जाता है या करने की कोशिश की जाती है। इनको धरने देने का शौक है, तो ये आगे जो और भी टाइम होता है उनमें दे सकते हैं। लेकिन आप देखें कि जो सियासी जमातें होती हैं जो मुल्क को आगे लेके जाना चाहती हैं, वो अपनी सियासत को सिर्फ मुल्क के लिए इस्तेमाल करती हैं, मुल्क को आगे लेके जाने के लिए। लेकिन PTI वाहिद वो जमात है जब पाकिस्तान में तरक्की करनी चाहिए, जब पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आनी चाहिए, और जब पाकिस्तान के लिए कुछ ना कुछ बेहतरी के रास्ते खुलने के मौके मिले, उन्होंने तब धरनों की सियासत की है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको बड़े अच्छे तरीके से पेश किया। मैं पहले भी आपको कहा कि पाकिस्तान अब इन धरनों की सियासत का मुतहम्मिल नहीं है। अब हमने पाकिस्तान को आगे लेके जाना है, अपनी जो आने वाली नई जनरेशन है उनके लिए बेहतरीन जो मौके है वो फराहम करने हैं। अभी मैं बैठे हुए थे, डॉक्टर साहब की बात सुन रही थी कि उनके जो बच्चे हैं वो पाकिस्तान से फेडअप है। तो ये इंतहाई अफसोस की बात है। हमें अपने मुल्क के लिए, उसकी बेहतरी के लिए एक जो है ना एक टेबल पे आना पड़ेगा। ये सियासत ये बहुत कुछ कर लिया, लेकिन अब पाकिस्तान को आगे लेके यानी कि सुंबल साहबा, अगर एक टेबल पे आना पड़ेगा इसका मतलब ये कि डायलॉग करना पड़ेगा। तो क्या अभी भी हुकूमत ये ऑप्शन खुला रखे हुए है कि तहरीक इंसाफ के साथ डायलॉग किया जाए? नहीं, तहरीक इंसाफ के साथ तो जब भी डायलॉग की बात की है उन्होंने इसका इनकार किया है। तब जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है उन्होंने किस टाइम पे इनके लिए डायलॉग के रास्ते बंद किए हैं?
ڈائلاگ کے راستے تو عمران خان صاحب نے خود بند کیے ہیں. جب جب ان سے ڈائلاگ کرنے کی کوشش کی ہے انہوں نے کہا نہیں جی بس جی میں نے نہیں ایسے جی. تو سیاست جو ہوتی ہے نا, سیاست میں اپنے دروازے اپنی کھڑکیاں ساری کھلی رکھنی پڑتی ہیں. سیاست میں تمام راستے بند نہیں کیے جاتے. جب ملک کو آگے لے کے جانا ہے, ہمارے لیڈر ہیں نواز شریف صاحب, انہوں نے ہمیشہ جب 2013 میں الیکشن جیتا تھا تو وہ بنی گالا گئے تھے عمران خان صاحب کے پاس کہ چلیں آئے اب مل کے جو ہے نا ملک کو آگے لے کے چلتے ہیں. اب یہ ہماری سی ایم صاحبہ جو ہے مریم نواز شریف صاحبہ, جب وہ اسمبلی میں انہوں نے اوتھ لیا تو وہ اسپیشلی چل کے گئی اپوزیشن کے پاس کہ نا جو ہم مل کے جو ہے نا ملک کو اسٹیبلٹی کی طرف لے کے جاتے ہیں. ہم نے تو مذاکرات بھی کیے اور ہم نے اپنا دل بھی کھلا رکھا پاکستان کے لیے, پاکستان کی ترقی کے لیے. ہم نے ان کی طرح وہ جو کہتے ہیں نا کہ ایک ریڈ لائن جو ہے نا وہ ہم نے نہیں کھینچی کہ نہیں ہم نے اب پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں کرنے, کوئی کچھ نہیں کرنا. جب ان کو دھرنے کا کہا گیا تھا کہ آپ پنڈی میں جو جانی ہے وہاں پہ کر لیں تو دھرنا وہاں پہ دیتے. ایگزیکٹلی یہی پوائنٹ سنبل صاحبہ میں ڈاکٹر صاحب کو بھی شامل گفتگو کر لوں پھر آپ کی جانب آتی ہوں. ڈاکٹر صاحب جب سنجگانی کا کہا گیا تھا اور اس پہ جو اطلاعات ہیں جو بیرسٹر سیف نے بھی آن ریکارڈ ٹی وی پہ آ کے کہا کہ بانی سے جب اس حوالے سے بات ہوئی تو انہوں نے بھی ایگری کر لیا کہ ٹھیک ہے سنجگانی میں آپ کر سکتے ہیں, وہاں پہ اپنا دھرنا وہاں پہ جو احتجاج ہے وہاں پہ کر لے. لیکن بشرا بی بی جو تھی وہ کہا گیا جی وہ بزید تھی. بشرا بی بی تو نان پولیٹیکل پرسن تھی نا, ان کا تو سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں, تو پھر ان کا ڈسیزن اتنا حاوی کیسے ہو گیا, بانی کا ڈسیزن پیچھے رہ گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں فائزہ, ایک تو یہ جو دونوں دن آج کا بھی اور جو کل بھی گزر گیا ہے یا جو پرسوں کا بھی تھا, یہ 2-3 دن جو ہے نا پاکستان کے لیے بالکل بھی اچھے نہیں تھے. اس میں یہ کہا جائے کہ جی حکومت نے بہت زیادہ غلط کیا یا یہ کہا جائے کہ جی پی ٹی آئی نے سارا کچھ خراب کر دیا, تو یہ میرا خیال ہے کوئی اتنی صائب بات نہیں ہوگی. ہمیں حالات کا نا پورا جائزہ لینا چاہیے. آپ یہ دیکھیں کہ ڈائیلاگ کی بات جو کر رہی تھی ابھی میڈم, ڈائیلاگ تو ہوا ہی نہیں. اور دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا بھی اس میں ایک بہت قصور ہے. جب انہیں میڈیا بار بار پوچھ رہا ہے تو وہ بتائیں کہ ڈائیلاگ کون کون کر رہا تھا, کس شخص کے ساتھ ہو رہے تھے, کون اس کے لیے انٹائٹل تھا, کس نے کیے اور کس کے ساتھ کیے. کیوں اس کا بیرسٹر گوہر نے یا کسی نے بھی جس سے بھی یہ سوال ہوا اس نے اس کا پردہ کیوں رکھا, بتا دیتے نا. یہ غلطی تھی, میں سمجھتا ہوں غلطی ماننی چاہیے. دوسری بات گورنمنٹ کی, گورنمنٹ نے بھی جتنے بھی لوگ میڈیا پر آئے جنہوں نے پریس کانفرنس کی, انہوں نے یہ تو کہا کہ ڈائیلاگ ہو رہا ہے لیکن بتایا نہیں کہ کس کے ساتھ ہو رہا ہے, ان کے ساتھ ہو رہا ہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہو رہا ہے, کسی خاص شخصیت کے ساتھ ہو رہا ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ قاصر رہا ہوں یہ جاننے سے کہ ڈائیلاگ اگر ہو رہا تھا اور کس کے ساتھ اور کب ہو رہا تھا. اور دوسرا بات, اگر حکومت ذرا سے نہیں, وہ کہہ رہے تھے نا بیرسٹر گوہر کے ساتھ معاملات ہیں, یہ تو آن ریکارڈ وزیر داخلہ کہہ چکے ہیں کہ بیرسٹر گوہر کے ساتھ انہوں نے رابطہ کیا اور ان کو بتایا کہ عدالت نے بھی منع کیا ہے اور ان کے ساتھ سارے معاملات طے کرنے کی کوشش بھی کی گئی. تو کہاں بیرسٹر گوہر نے آگے کہا کہ جی کہ میں تو بے بس ہو گئی ہوں اور کوئی ڈائیلاگ نہیں کرنا. دیکھیں بات سنیں, بیرسٹر گوہر اور بیرسٹر سیف نے ملاقات تو کی تھی بانی سے. نہیں فائزہ, آپ دیکھیں تھوڑا سا آپ مسنگ ہے اس میں ایک پورشن. آپ یہ دیکھیں کہ جب یہاں سے لاہور سے لے کے کراچی تک جتنا بھی یہ ایریا تھا موٹر وے سے متعلق, ہائی ویز کے متعلق, کہ اس بری طرح پاکستان کی, میں تو 77 ایئرز میں سمجھتا ہوں کہ مارشل لاز بھی آئے ہوں گے, سب کچھ ہوا, لیکن اتنی بری طرح لاک ڈاؤن یا ان کو لاک جس طرح کیا گیا, بلاک کیا گیا راستوں کو, لاہور کے شہر کو جس طرح, میں کہتا ہوں شاید کرفیو میں بھی یہ ممکن نہ ہو, جس طرح ایک بالکل ایک موٹر سائیکل گزرنے کا بھی راستہ بند کر دیا گیا. تو یہ آپ بتائیں کہ یہ ڈائیلاگ کا راستہ ہے؟ ڈائیلاگ تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ یہ ساری چیزیں نہ کریں, آپ کہیں جی آئے ہم بیٹھے. اور دوسرا یہ بتائیں کہ اگر آپ کو یہ شرائط منظور ہی نہیں تھی, جب آپ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ان کو رہا بھی کرنا ہماری ذمہ داری نہیں ہے, ان کے تو دو ہی دیکھیں, جب یہ دھرنے کا اعلان ہوا یا جو فائنل کال جسے کہتے ہیں, جسے آپ وہ طنز کے ساتھ مس کال کہہ رہے ہیں, یہ طنزیہ گفتگو کر رہے ہیں, جن کے لوگوں کے دل دکھے ہوئے ہیں ان کو اور دکھانا چاہ رہے ہیں. حالانکہ سیاست میں یہ بھی نہیں ہوتا. تو سیاست میں تو اسی طرح کی باتیں ہوتی ہیں نا ڈاکٹر صاحب. میری بات سنیں ڈاکٹر صاحب, پوائنٹ اس پہ مجھے فائزہ کی طرف بھی جانا ہے. پوائنٹ یہ ہے کہ اگر حکومت نے کنٹینرز لگا کے راستے بند کیے تو حکومت ڈائیلاگ کی بات کری ہے, تو غلط دوسری سائڈ سے بھی تھا. دوسری سائڈ بھی تو احتجاج کر کے وہاں پہ پہنچنے کی کوشش کر رہی تھی اور ڈائیلاگ بھی کر رہی تھی. تو دونوں سائڈ سے پرابلم تھی نا, یا تو دونوں سائڈ رک جاتی اور ڈائیلاگ کر لیتی. ڈاکٹر صاحب دیکھیں میڈم, ڈائیلاگ ہونا دکھنا چاہیے تھا نا. اتنا بڑا اگر آپ نے میسیو ایکشن کرنا تھا, اتنا آپ نے لوگوں پر اگر گولیاں چلانی تھی یا آپ نے لوگوں کو وہاں ڈسپرس کرنے کے لیے لائٹیں بند کر کے جو بھی آپ نے آپریشن کیا, جس پر آپ نازا بھی ہیں کہ ہم نے جو آپریشن کر دیا, تو پھر آپ کو ڈائیلاگ کے لیے تو آپ نے خود ہی منع کیا نا جی, کہ اب آ کے جو وزیر داخلہ انہوں نے خود آگے کہا کہ ڈائیلاگ اب نہیں ہوگا.
وہ تو رات کو کہا تو دیکھیں کوئی ایسی چیز تو ہو نہیں گئی تھی نا کہ جس سے آپ کہیں کہ جی کوئی ایسا کام ہو گیا تھا. وہ تو پھر اگر ایسی بات تھی تو پھر آپ اٹک پول پر ان سے کر لیتے یہی کام. وہ سب سارا کچھ کرتے ہوئے وہ جو چنگی نمبر 26 ہے وہاں سے بھی وہ کراس کرتے ہوئے آ گئے ہیں. وہ آپ نے اس وقت تو کچھ نہیں کیا. تو ڈائیلاگ جو ہے نا خالی یہ کہنا کہ نہیں جی ہم نے سنگجانی کہا اور وہ سنگجانی کا آگے اور ہم نے, یہ ساری نا ایک مبہم قسم کی صورتحال ہے. اور پھر جو نہتے شہریوں کے ساتھ کیا گیا اس کو کسی بھی طرح اپریشیٹ نہیں. ٹھیک ہے, فائزہ کا بھی پوائنٹ, فائزہ بخاری کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں, ان کا پوائنٹ جانتے ہیں. فائزہ, اگر سنجگانی کا آپشن ایکسیپٹ کر لیا جاتا تحریک انصاف کی جانب سے تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی کے حالات مختلف ہوتے, ان کا کوئی دھرنا احتجاج جاری ہوتا اور کوئی ڈائیلاگ کی بات چل رہی ہوتی ابھی؟ فرسٹ آف آل بہت شکریہ فائزہ شرازی, آپ نے پروگرام میں بلایا. سیکنڈلی اگر بات کی جائے تو انتہائی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آئین پاکستان کی جس طرح سے دھجیاں اڑائی گئی ہیں پچھلے کچھ دنوں میں, بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے. سب سے پہلے تو ہم نے اپنا پولیٹیکل بیہیویئر جو شو کیا دونوں طرف سے, گورنمنٹ کی طرف سے اگر دیکھا جائے تو پورے ملک کو جس طرح سے بلاک کیا گیا, اور پھر اس کے بعد جس طرح سے فگرز کو شیئر کیا گیا کہ لوگ تو بہت کم تھے. اگر لوگ بہت کم تھے آپ ان کے لیے گراؤنڈ کو اوپن کرتے, آپ انہیں آنے دیتے. دوسری طرف سے ہم نے پرابلم یہ دیکھا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کافی عرصے سے ہوتا چلا آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ وہاں پہ کمیونیکیشن جو ہے وہ گیپ بہت زیادہ ہے. کیونکہ جو بندہ بھی بانی تحریک انصاف کو جیل سے مل کے آتا ہے وہی بندہ کہتا ہے کہ جو بات اس کے ساتھ کہی گئی ہے یا اسے کی گئی ہے وہ کسی اور کو نہیں کہی گئی. یہاں پہ ہم نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یہی دیکھا کہ رات کو ورکرز باقاعدہ وہاں پر پریشان نظر آ رہے تھے. جو علی امین زنگا پور کو بار بار یہ سوال پوچھتے ہوئے نظر آ رہے تھے کہ آیا ہم نے سرجانی جگہ پہ رکنا ہے یا ہم نے ڈی چوک کی طرف جانا ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ ٹیٹا پور صاحب اس میں سے کبھی وضو کرنے کے لیے غائب ہو رہے تھے, پھر ان کے ورکرز ان کو پکڑ کے لے کر آ رہے تھے. تو یہاں پر جو ہم نے ایک طرف سے ریاست کا چہرہ دیکھا وہ تو یوں تھا کہ جیسے آج ایک موقع ملا ہے ریاست کو آپریشن کرنے کا, اور شاید وہ پاکستانی نہیں تھے, وہ پاکستان کے باہر سے لوگ تھے جو پاکستان آئے ہوئے تھے, انہوں نے اٹیک کرنا تھا پاکستان کے اوپر. تو ان کو جس طرح سے ٹریٹ کیا گیا یہ ایک اچھی پکچر دنیا کے سامنے نہیں گئی. سوری ٹو سے ایک طرف ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اکانومی کی پرابلم ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ایس آئی او سی اس کے اجلاس کے بعد ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ریونیو اکٹھا کیا جائے, یہاں پر بزنس آئے, یہاں پہ لوگ اپنی انویسٹمنٹ کو لے کر آئے. اور دوسری طرف پر ہم اکانومی کو اسٹیبل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی تو کافی زیادہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. اور دونوں طرف سے ہی ڈائیلاگ کرنے کی بات ہی نہیں ہو رہی. معذرت کے ساتھ میں نے بھی نون لیگ کا موقف بھی سنا. سوری ٹو سے نہ تو گورنمنٹ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے اور نہ ہی پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کرنا چاہتی ہے, کیونکہ سب نے یہ سمجھ لیا ہے کہ جب تک ہم اسٹیبلشمنٹ کو انوالو نہیں کریں گے ہمارے مذاکرات ممکن نہیں ہو سکتے. لیکن فائزہ مذاکرات تحریک انصاف کرنا تو انہی کے ساتھ ہی چاہ رہی تھی نا, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. گورنمنٹ تو ان کے پیپرز میں تھی نہیں. میں ایگزیکٹلی اسی پوائنٹ سے آ رہی ہوں کہ پھر ڈیموکریسی پاکستان میں کہاں اسٹینڈ کرتی ہے. ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں, ہم جمہوری ادوار کی بات کرتے ہیں, ہم جمہوری طریقوں کی بات کرتے ہیں, پھر ہم یہ لوگوں کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان کے آئین کے مطابق ہمیں یہاں پر اپنی حق رائے دہی کی آزادی حاصل ہے. لیکن بیک ڈور کے اوپر جا کے ہم پھر وہی کمیونیکیشن کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. اور آج جیسے میں نے بشرا بی بی کو جو باتیں کرتے ہوئے سنا اور علی امین زنگا پور کو جو بات کرتے ہوئے سنا, اور جیسے رات کی تاریکی میں وہ بھاگے ہیں, کیا انہیں اپنے ورکرز کو چھوڑ کے اس طرح سے آنا چاہیے تھا, انہیں اس طرح سے ڈی مورائل کرنا چاہیے تھا. تو فائزہ اس وقت جو کرنٹ سچویشن اگر دیکھی جائے تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی اتنی بڑھ چکی ہے کہ اگر اس کو رائٹ ٹائم کے اوپر ٹھیک نہ کیا گیا تو حالات بہت کشیدہ ہو سکتے ہیں. لیکن فائزہ پرابلم یہ بھی ہے نا کہ ہم دعوے وعدے بڑے بڑے کر لیتے ہیں, لیکن جب پریکٹیکلی ہم نے کچھ کر کے دکھانا ہوتا ہے تو وہاں پہ ہم بالکل فیل نظر آتے ہیں. تحریک انصاف کی قیادت کی بات کر رہی ہوں کہ اعلانات تو یہ کیے گئے تھے کہ ہم سر پہ کفن باندھ کے نکل رہے ہیں, ہم ہمارے جنازے پڑھ لیجئے گا اگر ہم واپس نہ آئے. لیکن ذرا سا وہاں سے آپریشن کیا سٹارٹ ہوا, یہ سارے ایسے بھاگے ہیں, آدھے گھنٹے میں سارا کچھ کلیئر ہو گیا. تو پھر سٹینڈ کرتے نا, کارکنان وہاں پہ موجود تھے اور لیڈرشپ کہاں غائب ہو گئی کچھ پتہ ہی نہیں. اور صرف یہی نہیں, وہاں پہ جو ان کی باقی لیڈرشپ تھی وہ بھی کہیں نہیں تھی, کہیں نظر ہی نہیں آئی. بالکل. اگر ہم پاکستان کے پولیٹیکل سینیریو کو اٹھا کے دیکھتے ہیں تو یہاں پر ہمیں یہ خوبصورتی بھی نظر آتی ہے کہ جب پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنی تحریک چلائی تھی کہ جاگ پنجابی جاگ تیری پگ وچ داغ, جسٹس اجاج کے خلاف چلائی کی تھی, تب بھی ہم نے اداروں پہ ہی اٹیک کیا تھا. یہ ہمارے سسٹم کی بہت بڑی خوبصورتی ہے. اس کے بعد اگر دوبارہ سے بات کی جائے جو خان صاحب نے دھرنا دیا تھا, ٹھیک ہے, تب ہمیں لگا تھا پتہ نہیں خان صاحب نے کون سی بڑی اچیومنٹ کر لی ہے. ہم نے اپنی یوتھ کو, اپنی آنے والی نسل کو ایک انتہائی غلط میسج کنوے کر دیا ہے جس میں بدتمیزی کا میسج بہت زیادہ ہے, یہ ایلیمنٹ بہت بڑھتا چلا جا رہا ہے.
हमारे अंदर एक दूसरे की इज्जत और एहतराम का जो एक वो था ना कि हम किया करते थे, एक रिस्पेक्ट का एक एलिमेंट होता था, वो एलिमेंट खत्म होता जा रहा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बैरिस्टर गौहर एक मैसेज कन्वे करते हैं अली अमीन गंडाखोर को और बुशरा बीबी को कि जी अडियाला जेल से ये मैसेज था, खान साहब ने ये कहा है, बानी तहरीक इंसाफ से कह रहे हैं कि हमने सरजानी टूल प्लाजा के करीब रुकना है। लेकिन बुशरा बीबी वो इस बात से बजिद नजर आ रही थी कि नहीं, हमने डी चौक की तरफ जाना है। और सबसे मजे की बात यह है कि हमें खान साहब की जो बहनें थी, जिसमें अलीमा खान जो हैं, जो उनके हर केस की बात आती थी, मीडिया पे ब्रीफिंग देती हुई नजर आती थी, उन्होंने ना तो इस बयान की तरदीद की और ना ही इसकी तस्दीक की। जी, सरप्राइजिंगली खामोश थी, सरप्राइजिंगली खामोश हैं। वो खामोश नहीं है, वो अभी तक खामोश हैं। फायदा, कैन यू बिलीव कि कल रात से जब ऑपरेशन शुरू होता है, बुशरा दीदी के कंटेनर को आग लगवाई जाती है ये पोर्ट्रे करने के लिए कि इस वक्त रियासत ने अटैक किया है। तो आपने तो अपने जो कौम है उसको तो एक इंतहाई गलत मैसेज दे दिया। और आज जिस तरह के नारे लगाए जा रहे थे, सीरियसली मुझे लग रहा था कि शायद हम पाकिस्तान की किसी खास स्पेसिफिक किसी ऐसे एरिया में बैठे हुए कि जिसपे हम दुश्मन से मुकाबला कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल फाइजा, आपका पॉइंट आ गया। सुंबल साहबा से भी जान लेते हैं। सुंबल, मुझे ये बताएगा कि आज वज़ीर आज़म साहब ने अनाउंस किया कि आज के बाद फसादियों और मुल्क के दुश्मनों को मौका नहीं देंगे, यानी कि इसका मतलब ये डिसाइड हो गया है कि तहरीक इंसाफ अगर दोबारा भी कोई कॉल करती है एहतजाज की या जलसे जुलूस की या धरने की, तो नेक्स्ट टाइम उनसे दोबारा इसी तरह से या इससे ज़्यादा स्ट्रिक्टली निपटा जाएगा। मैं फायजा मैं ये कहना चाहूँगी आपको, जो धरना है, जो एहतजाज है, वो हर बात का राइट है, उसका हक है कि वो एहतजाज करें, वो अपने राइट के लिए फाइट करें, वो निकले। लेकिन ये नहीं है कि आप अगर आए तो आप आते ही ऐसा एक सिनेरियो क्रिएट कर दे। आपने देखा कि कल अगर उन्हें इस्लामाबाद में जैसे वो दाखिल हुए, 4 हमारे रेंजर्स के जवानों को लेकर चले, उसके बाद वाले को शहीद कर दिया। तो ये देखिए, ये रियासत जो है, ये रेंजर्स को कुचलना या पुलिस को शहीद करना, ये तो मेरा ख्याल है कि इतना आसान सा तो काम है। अगर हम जो हमारी हिफाजत करते हैं, जो हमारी हिफाजत के लिए अगर उन्हीं को हम लोग कुचल देंगे, पहली शहादत है पाकिस्तान की हिफाजत के लिए, उसको वो फेस कर रहे हैं। पहले हमारे जवान इतने शहीद हो रहे हैं, वो बॉर्डर पे लड़े, इसके अलावा वो दहशतगर्दी की जंग लड़ रहे हैं। और अब ये जो कल 4 रेंजर्स के जवानों को कुचला गया गाड़ी के आगे, तो आप ये देखते कि इनका माइंड सेट कैसा है। अगर ये आए थे, दाखिल हुए थे, ये चौक तक पहुंच गए थे, ये अपना अमान के साथ आते कि ना कि पुलिस को कुचलते हुए, रेंजर्स को कुचलते हुए आते, आके बैठते, जो उनका एहतजाज था उसको अच्छी तरह से रिकॉर्ड करवाते। आप देखिए कि ये 9 मई में ये जब निकले थे, तो 9 मई के जो आपने देखा था कि ये क्या इन लोगों ने किया था, कोर कमांडर हाउस पे इन्होंने हमला किया था, उसको इतना ज्यादा नुकसान पहुंचाया था कि वहां पे कोई भी चीज उन्होंने ना नहीं छोड़ी थी। इवन के जो हमारे मुहाफिज, उनकी वर्दियों को उठा उठा के जो था ना कि वो कहा गया था कि ये देखिए, ये फौज की वर्दी है, ये फौज का हाल है। तो धरना, मैंने कहा था कि जो सियासी जमातें होती है, हमने भी एहतजाज किया है, हमने भी धरना दिया है, हमने भी लॉन्ग मार्च किए हैं, लेकिन आप बताएंगे कोई एक कमला टूटा हो या कोई ऐसी हमारी तरफ से कोई ऐसा जो है वो रिएक्शन आया हो, या हमने ये पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया हो, या हमने रियासत को नुकसान पहुंचाया हो। हम भी बहुत सारी धरनों में गए, हम भी बहुत सारी एहतजाज में गए, हमने बहुत सारी एहतजाज की जो कॉलेज वो अटेंड किए, लेकिन किसी भी सियासी जमात का ये वसीला नहीं रहा कि वो अपने ही मुल्क में अपने ही जो इदारे हैं उनको नुकसान पहुंचाए। धरना दें, अपने हक की फाइट करें, निकले, आए, एहतजाज करें, जो एक खूबसूरत एहतजाज का राइट है, खूबसूरती के साथ एहतजाज करें, ना कि आते ही आप रियासत पे चढ़ाई कर दें, आप इदारों को कुचलना शुरू कर दें, आप पाकिस्तान की स्टेबिलिटी को जो है वो सबूताज करने की कोशिश करें, पाकिस्तान को जो आगे की तरफ बढ़ रहा है उसको रोकने की कोशिश करें। मैंने पहले भी कहा है कि ये जो टाइम पीरियड हाँ सबको धरनों का मिलता है, ये इसके पीछे क्या लॉजिक है? अभी ये धरने की कॉल देते हैं जब कुछ ना कुछ पाकिस्तान में हो रहा होता है, ये पहले से ये पूछा जाए ना कि आप ऐसा क्यों करते हैं? आपको क्या पाकिस्तान तरक्की करता हुआ अच्छा नहीं लगता? धरने के लिए और भी बहुत से टाइम पीरियड है, और भी बहुत से वक्त है, लेकिन हमारे जो वज़ीर आज़म साहब ने कहा है, बिल्कुल ऐसे ही ये सियासी जमात बन के आए, दहशतगर्द जमात बन के ना आए, सियासी जमात बन के आए। पाकिस्तान की और भी सियासी जमातें हैं, आप देखें कि जमायत इस्लामी है, उन्होंने धरना दिया कराची में, या जो भी उन्होंने किया, इस्लामाबाद भी गए, वो उन्होंने क्या पाकिस्तान के इमलाक को नुकसान पहुंचाया। पीपल्स पार्टी को आप देख लें, फिर जमात इस्लामी को आप देख लें, सियासी जमातें धरने देती हैं, लेकिन ये सियासी जमात अगर होती तो ऐसे धरने ना देती, ये दहशतगर्द जमात है। पहले खुद को एक सियासत पे लेके आए, अपने आप को एक सियासी जमात जो है ना वो डिक्लेयर करें, सियासत को समझे,
پھر جو ہے نا یہ آگے لے کے چلے. سیاسی جماعتوں کو رائٹ ہے جو ہے نا وہ پروٹیسٹ کرنے کا, ہم ان کے ساتھ ہیں, ہم ان کے پروٹیسٹ کو نہیں روکیں گے, لیکن جو دہشت گردی پھیلائے گی, جو اپنے ملک کو نقصان دے گی, جو اپنے بالکل دہشت گردی پھیلانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. تمام مہمانوں سے کہوں گی کہ میرے ساتھ موجود رہے. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے کہ یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ ریاست اس طرح سے آپریشن کرے گی یا اس طرح سے ریاکٹ کرے گی, تو ہر ایکشن کا ایک ریاکشن ہوتا ہے. تحریک انصاف کا کیا پلان صرف یہی تھا کہ اس نے ڈی چوک پہنچنا ہے, یا کوئی پلان بی بھی تھا کہ اگر خدا نہ خواصہ اس طرح کے حالات ہوتے تو ہم نے اس میں کس طرح سے ریاکٹ کرنا ہے؟ سرپرائزنگلی کوئی ان کا پلان بی نہیں نظر آیا اور کارکنان کو وہاں پہ چھوڑ کے ناظرین سارے کے سارے قیادت بھاگ گئی. ڈسکس کریں گے ایک بریک کے بعد.